پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوان ہو. الحمد للہ اس وقت ہم احمد آباد کی سرزمین پر حضرت خطب عالم بخاری شاہ علیہ رحمہ کے آستانے پر موجود ہیں, جہاں پر الحمد للہ ایک صبح کرامت موجود ہے, جس کے تعلق سے ہم کچھ ضروری باتیں یہاں جو قاضی موجود ہیں ہم سے سماعت فرمائیں گے. خطب عالم سرکار آپ کو تعجب کی نماز کو جا رہے تھے, پیر سے ٹھوکر لگی, ان کی زبان سے نکلا کہ اللہ جانے کیا لوہا ہے, لکڑی ہے, کنکڑ ہے, پتھر ہے, نہ جانے کیا ہے. وہ بول کے نماز پڑھنے چلے گئے. اندھیرے کا وقت ہی فجر کی نماز ادا کری. ادا کرنے بعد من میں سوچا کہ رات کو ٹھوکر لگی, جا کے دیکھو کون سی چیز ہے. جا کے دیکھا اس کے ساتھ پانچ چیزیں موجود ہیں. تو انہوں نے اللہ سے معافی مانگی کہ اللہ تعالیٰ میرے سے بھول ہو گئی, غلطی ہو گئی کہ ٹھوکر لگنے سے کوئی ایک چیز ہو سکتی ہے. تو اللہ سے آواز آئی کہ محبوب تو جو بولا سب صحیح ہے. تو خود بیان سرکار زبان سے بولے پانچ چیز موجود ہو گئی, یہ حصہ لکڑی کا ہے, پتھر, کنکر, وہ زمانے میں اکبر سبھی سائنٹیفکلی کاٹ کے لے گیا تھا, یہ لوہا ہے. اور چلنے بولے کہ نہ جانے, اللہ جانے کیا روپے کا حصہ تک کسی معلوم نہیں. پانچ سو سال پہلے برٹش سرکار روپے سے کس کاٹ کے لے گئی, یہاں سے کاٹ کے لے, ابھی تک پتا نہیں چلا. یہ کرامت تو 600 سال ہوئے, یہ خود بیان سرکار کی کرامت. ناظرین آپ نے دیکھا حضرت خطب عالم کی زندہ کرامت ہے کہ آپ نے قدم آپ کے پتھر سے لگا تو آپ نے جو باتیں کہی ہو بہو وہی ساری باتیں اس پتھر کے اندر پیدا ہوئی. یہ ہے اللہ کے ولیوں کی کرامت. دعا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ ان اولیاء اکرام کے فیض و برکات سے ہم سب کو مستفیض فرمائے. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.